बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू मूसा अल-अशरी रदी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि हज़रत अबू तालिब रौसाए कुरैश के हमरा शाम के सफ़र पर रवाना हुए तो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आपके हमरा थे। जब राहिब के पास पहुँचे वो सवारियों से उतरे और उन्होंने अपने कजावे खोल दिए। राहिब उनकी तरफ आ निकला, हालांकि रोसाए कुरैश उससे कबल भी उसके पास से गुज़रा करते थे, लेकिन वो उनके पास नहीं आता था और ना ही उनकी तरफ कोई तवज्जो किया करता था। हज़रत अबू मूसा अल-अशरी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि लोग अभी कजावे खोल ही रहे थे कि वो राहिब उनके दरमियान चलने लगा, यहाँ तक कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुँचा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते अक़दस पकड़ कर कहा, ये तमाम जहानों के सरदार और रब्बुल आलमीन के रसूल हैं। अल्लाह ताला उन्हें तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर मबूस फरमाएगा। रौसाए कुरैश ने उससे पूछा कि आप ये सब कैसे जानते हैं? उसने कहा, जब तुम लोग घाटी से नमूदार हुए तो कोई पत्थर और दरख्त ऐसा नहीं था जो सजदे में न गिर पड़ा हो, और वो सिर्फ नबी ही को सजदा करते हैं। नेज़ मैं उन्हें मोहरे नबूवत से भी पहचानता हूँ, जो इनके कांधे की हड्डी के नीचे सेब की मिसल है। फिर वो वापस चला गया और उसने उन लोगों के लिए खाना तैयार किया। जब वो खाना ले आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटों के चरागाह में थे। राहिब ने कहा, उन्हें बुला लो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो आपके सरे अनवर पर बादल साया फुगन था, और जब आप लोगों के करीब पहुँचे तो देखा कि तमाम लोग पहले से ही दरख्त के साये में पहुँच चुके हैं। लेकिन जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए तो साया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झुक गया। राहिब ने कहा, दरख्त के साये को देखो कि वो आप अलैहिस्सलाम पर झुक गया है। फिर राहिब ने कहा, मैं तुम्हें खुदा की कसम देकर पूछता हूँ कि उनका सरपरस्त कौन है? उन्होंने कहा, अबू तालिब। चुनांचा वो हज़रत अबू तालिब को मुसलसल वास्ता देता रहा कि उन्हें वापस भेज दें, यहाँ तक कि हज़रत अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस मक्का मुकर्रमा भिजवा दिया। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने अपनी सुनन में लाया है, माजा ने नबूवत नबी में लाया है, इब्ने अबी शैबा ने अल-मुसन्नफ़ में लाया है, इब्ने हिब्बान ने फ़ी अस-सक़ात में लाया है, फिर सुबहानी ने इसे लाया है, तबरानी ने लाया है, और हुज़ूर सैयदी शेखुल इस्लाम अद-दक्तूर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल-क़ादरी मददल्लु अलैहि ने इसे अल-मिनहाजुस्सवी मिनल हदीसुन नबवी में लाया है। हदीस का नंबर है 565। अब आइए हदीस से हासिल होने वाले चंद निकात की तरफ चलते हैं। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक उस वक्त जो इस हदीस में बयान हुई है तकरीबन 12 बरस थी। मक्का तिजारत का हब था, वो रूहानियत का हब था। सारी दुनिया से लोग हज के लिए और अल्लाह के घर की ज़ियारत के लिए आते थे, तो वो जगह जो है वो बिज़नेस सेंटर बन गया था। जहाँ लोग आते हैं वहाँ फिर बिज़नेस का लेन देन भी होता है। सूरह कुरैश में फरमाया, लीलाफ़ कुरैश ईलाफ़िहिम रिहलतश शिताई वस्सैफ। कुरैश को रग़बत दिलाने के सबब से उन्हें सर्दियों और गर्मियों की तिजारती सफ़र से मानूस कर दिया। सफ़र के बारे में, सफ़र जो होता है वो कठिन सफ़र हो फिर भी इंटरेस्ट होता है, उसमें मोटिवेशन हो, तो वो क्या वजह है कि लोग मोटिवेट होकर इतनी लंबी सफ़र करते हैं? वो माल के लिए हो सकता है, मनसब की तलब के लिए हो सकता है, या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की क़ुर्बत की तलब के लिए।
جتنا عظیم منصب اتنا سفر میں ریلیکس اور انجوائبل لوگ فیل کرتے ہیں۔ لہٰذا قریش کے لیے سفر جو ہے وہ آسان کر دی گئی۔ سردیوں میں وہ یمن کی طرف سفر کرتے تھے اور گرمیوں میں سیریا کی طرف سفر کرتے تھے، کیونکہ وہ ٹھنڈا علاقہ تھا۔ دونوں سفروں میں سہولت پیدا کر دیا گیا۔ پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک تجارتی سفر میں شامل ہونا اپنے ینگر ڈیز میں اپنے گارجین حضرت ابو طالب رضی اللہ عنہ کے ساتھ جانا۔ راستے میں ایک کسٹوڈین تھا، ایک چرچ تھا، ایک راہب کا باہرہ جس کا نام تھا۔ اس سے پہلے بھی یہ عرب کے قافلے وہاں سے گزرے تھے اور اس نے کبھی بھی انہیں توجہ نہیں دی تھی۔ اس بار بڑی توجہ، کیا بات ہے، ایک عجیب ریسپانس اس کی طرف سے آ رہا ہے، پہلے کی طرح نہیں ہے معاملہ۔ اس نے آ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کی، ان کا ہاتھ تھام لیا، پوچھنے لگا لات، منات اور بتوں کے بارے میں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ان سے نفرت کرتا ہوں، ان کی قسم میں نہیں کھاتا۔ پھر اس کے بعد اس نے 3 جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پکڑ کر ان عربوں کے سامنے جو کیراون کے ساتھ آقا علیہ السلام آئے تھے 3 اوصاف بیان کی۔ فرمایا یہ سید العالمین ہیں، یہ رب العالمین کے رسول ہیں، یہ رحمت للعالمین ہیں۔ پھر لوگوں نے سوال کرنا چالو کر دیے کہ آپ کس بنا پر یہ باتیں کہہ رہے ہیں؟ ہم تو ان کے ساتھ رہے ہیں، ہم ان کی برکت کی دعا کرتے ہیں اور ہم نے دیکھا ہے، مگر ہماری جو سوچ ہے اس طرف کبھی نہیں گئی۔ راہب نے پریکٹیکل باتیں کی۔ وہ چاہتا تو کتابی باتیں کر سکتا تھا، مگر یہ کتابی لوگ نہ تھے تو پریکٹیکل باتیں کی۔ فرمایا کہ جب تم آ رہے تھے تو میں نے کوئی بھی پتھر، کوئی بھی درخت ایسا نہ دیکھا جو آپ کی طرف سجدہ ریز نہ ہوا ہو، اور یہ صرف نبی ہی کو سجدہ کرتے ہیں۔ راہب نے اپنی ساری ریسرچ ان کے سامنے رکھ دی۔ پھر اس نے ان لوگوں کے سامنے کھانا رکھ دیا۔ اب دیکھ لیں کہ لوگوں کو کھانا کھلانا یہ انبیاء کرام کی سنت ہے، اور ان کے سچے فالوورز بھی یہ فالو کرتے ہیں۔ آج بھی جو آپ دیکھ لیں کہ غوث پاک کی بارگاہ بغداد ہو، یا غریب نواز کی بارگاہ اجمیر ہو، یا کوئی بھی خانقاہ ہو، وہاں پہ آج بھی لوگوں کے لیے لنگر کا اہتمام ہوتا ہے۔ تو یہ نبیوں کی سنت میں سے، اور اصل جو ہے اس راہب کا مقصود جو تھا وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم میں سب کو کھانا کھلانا تھا جو ان کے ساتھ آئے تھے۔ تو اس نے اپنے کچن میں کھانا بنوایا اور سب کا اہتمام کیا۔ پھر پہلے تو اس نے ان کے قافلے کا کوئی توجہ نہیں دی تھی، یہ صرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قدموں کی برکت۔ پھر اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلوا بھیجا۔ آپ اونٹوں کے جو کیراوان تھا وہاں پہ تھے، آپ تشریف لائے۔ تو پھر سے راہب نے لوگوں کو، عربوں کو جو ان کے ساتھ تھے، کہنے لگا کہ دیکھو وہ نور پر بادل سایہ فگن ہیں ان کے سر کے اوپر۔ اور جب آپ لوگوں کے قریب پہنچے تو دیکھا کہ تمام لوگ پہلے سے ہی درخت کے سائے میں پہنچ چکے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے تو سایہ آپ کی طرف جھک گیا۔ راہب نے کہا درخت کے سائے کو دیکھو، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھک گیا ہے۔ پھر راہب نے کہا میں تمہیں خدا کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ ان کے گارجین کون ہیں؟ ابو طالب تشریف لائے تو ان کو اس نے اللہ کا واسطہ دیا آپ کی پروٹیکشن کے لیے، کیونکہ یہ بنی اسرائیل کی قوم وہاں پہ تھی، اور بنی اسرائیل فیمس تھی کہ وہ نبیوں کو نعوذ باللہ استغفر اللہ قتل کر دیا کرتے تھے اپنی حسد میں، نفرت میں۔ تو راہب کے دل میں آپ علیہ السلام کی پروٹیکشن کا جو سوال آ گیا، تو مسلسل حضرت ابو طالب کو اس نے فورس کیا، حتیٰ کہ انہیں واپس بھیجوا دیا گیا مکہ شریف۔
اور اس کا عقیدت کا یہ عالم تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب روانہ ہونے لگے تو راستے کے لیے کیک اور زیتون بھی آپ کے لیے دیا تاکہ راستے میں آپ کو تکلیف نہ ہو۔ یہ تھی باہرہ راہب کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نسبت اور محبت۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اس راہب کے لیے خیر اور سلامتیاں نازل کرے، اور جس نے اس کے قول پر لبیک کہا، اللہ رب العزت اس معراج کے طفیل اسے بھی عظمت و بلندی عطا فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین۔